بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پاکستان کے مشہوروں کا خیر قدم کرتے ہیں لیکن ڈٹیکشن نہیں دیں گے طالبان۔ ترجمان طالبان سہیل شاہی نے کہا ہے کہ افغانستان میں قیام امن کے لیے برادری اسلامی ملک پاکستان مشہوروں کا خیر قدم کریں گے، تاہم ڈٹیکشن نہیں لیں گے۔ عرب نیوز کے مطابق ایک انٹرویو میں طالبان کے ترجمان سہیل شاہی نے کہا ہے کہ کسی سے بھی ڈٹیکشن نہیں لینا ہماری قوانین یا روایت میں شامل نہیں ہے۔ ہم افغانستان میں قیام امن کے لیے پاکستان کے مشہوروں کو خیر خوش آمدید کہیں گے لیکن ڈٹیکشن نہیں لیں گے۔ ترجمان طالبان نے کہا کہ اسلامی و پڑوسی ملک ہونے کے ناطے مشترکہ ثقافتوں اور مذہبی اور تاریخی اقدامات رکھنے کے باعث پاکستان سے اچھے تعلقات کے خواہاں ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اپنے فیصلے خود نہیں کر سکتے۔ سہیل شاہین نے مزید کہا کہ ہم کسی سے ہدایت نہیں لے سکتے، ہماری ایک شوری ہے اور مشاورات کے بعد فیصلے کرتی ہے اور ہم اپنے فیصلوں میں آزاد ہیں، جس میں کسی قسم کا دباؤ یا زبردستی نہیں کرتے۔ ایک اور سوال کے جواب میں سہیل شاہین نے کہا کہ ہماری پالیسی واضح ہے کہ ٹی پی پی سمیت کسی بھی جماعت، گرو یا فرد کو افغانستان کی سرزمین کسی دوسرے ملک کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ واضح رہے کہ افغانستان سے غیر ملکی فوجوں کا انخلاء تیزی سے جاری رہے، اور طالبان نے ہم سردیوں اور سمیت 200 سے زیادہ اختلاع کا کنٹرول حاصل کر لیا ہے۔